الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فليستوي الذين يعرفون يعرفون الذين لا يعرفون. محترم سامعین کرام اور سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آج کی جلسے میں تعلیم رسوا کے موضوع پر لفظ زائی کرنا چاہتی ہوں. تعلیم عورتوں کو دینا ضرور ہے، تعلیم عورتوں کو دینا ضرور ہے. لڑکی جو بے پڑھی ہوا بے سعور ہے، لڑکی جو بے پڑھی ہوا بے سعور ہے، ایسے معاشرے میں سراسر فتور ہے، ایسے معاشرے میں سراسر فتور ہے. اور اس میں والدین کا بے سر قصور ہے، اور اس میں والدین کا بے سر قصور ہے. حضرت گرامی، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بیٹھا کیا اور انسانوں کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا، وہ ہے تعلیم. تعلیم خدا تعالیٰ کی ایک انمول نعمت ہے. انسان جب تعلیم سے آرام سا ہوتا ہے تو واقع وہ انسان ہوتا ہے. ہر زمانے میں تعلیم یافتہ لوگوں کی قدر و قیمت نہیں ہے، قدر و قیمت نہیں ہے. تعلیم کے بغیر ترقی کی خواہش بے بنیاد خواہش ہے، بے بنیاد خواہش ہے. انسان کے نفع کے لیے دینی تعلیم، اسلامی تربیت، ایمان، جذبات اور انسان